أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم تاتو بچو اس پر فورتھ اردو تو اس مکلایا اچھی ٹاپک پر کسانوں کا گیت وکرو ایک سوال جواب گڈنک سوال کسان زمانے کی بگڑی کیسے بناتے ہیں اد کو جواب کسان زمانے کی بگڑی بہت محنت کر کے بناتے ہیں دویم کو مٹی سے سونا اگانے سے کیا مراد ہے اد کو جواب مٹی سے سونا اگانے سے مراد اناج اگانا ہے یعنی فصل وبداون نظم میں کون کون سی فصل کا ذکر ہوا ہے نظم مز کم کم پھلوں ذکر فصلوں کا ذکر چکم نظم میں چاول باجرہ اور چنے کا ذکر ہوا ہے پد کو گزرے ہوئے زمانے کو ماضی کہتے ہیں اس گزرے آمد زمانہ اس گمت وقت تک ونان ماضی آنے والے زمانے کو مستقبل کہتے ہیں اس ان وول زمانہ تک ونان مستقبل پچھ یہ سوال ونان نظم کسانوں کا گیت سے ایسے الفاظ نوٹ کیجئے جو مستقبل ظاہر کرتے ہیں مثلا بڑھاتے چلیں گے ام چھ اور اچھا باقی لکھن لکھو اس بناتے چلیں گے اگاتے چلیں گے چلاتے چلیں گے مٹاتے چلیں گے اس سے مکلو سون نہ تھوڑا چھو اد بک ورک وچھ یہ تھوڑا یہ بک ورک کالم الف میں دیے گئے ادھورے مصروں کے باقی حصے کالم بے میں سے تلاش کر کے مصرے مکمل کیجیے یہ مز ثاڑن اس کے مصرت کرن چھ کمپلیٹ نہیں کام کرنے سے ہم تھکنے والے گویت اندھیرے کی دنیا میں ہم ہیں اجالے گو دیم جہاں جانتا ہے کہ ہم ہیں جیالے گو تریم کہ ہے ہم بڑی سخت محنت کے پالے گو سورم اتھے کن بیاہ مثال دے کر خالی جگہوں میں ہم آواز الفاظ لکھے مثال جم اور دم بڑھاتے سجائے والے گو بناتے بنائے اجالے چلاتے چلائے گالے یت گو اگاتے یت گو سکھاتے یت گو دکھاتے مٹاتے پتہ گو یت مز سجائے بنائے چلائے یت گو کھلائے یت گو بلائے یت گو سجائے چھ لکھمت اور یت گو اگائے یت گو یت گو والے اجالے گالے پالے جیالے ڈالے یت گو پیالے ات سک مکلا سونی چیپٹر